سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. آپ لوگ روزہ رکھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی نماز روزہ قبول فرمائے، لیکن ان لوگوں کا بھی خیال رکھیں جن کا مغرب کے بعد بھی روزہ ہوتا ہے. نہ جانے کیا راز چھپا ہے سجدوں میں، انسان جتنا جھکتا ہے اتنا کامیاب ہوتا ہے. او میری ملت کے جوانوں، مزہ نہیں آ جاتا جب ساری دنیا سوئی ہو، ساری دنیا، اور کوئی چڑھتی جوانی والا اٹھے، اٹھ کے وضو کرے، اور جب وہ مصلی کھول کے بچھائے تو مدینے والے محبوب کہتے ہیں کہ ہر نماز پہ رب ثواب دیتا ہے، اور جو اٹھ کے تہجد کی نماز پڑھے اسے دیکھ کے تو رب مسکراتا ہے.